देखिए, पहले जब बात करते हैं नुकसानात की तो नो डाउट अमेरिका एक बहुत बड़ी पावर है, लेकिन इट इज सरप्राइजिंग, बड़ा सरप्राइजिंग है कि ईरान ने किस तरीके से इफेक्टिवली जितने भी टारगेट्स अमेरिका के हैं, बाय द वे ये इंडिस्क्रिमिनेट बॉम्बिंग नहीं कर रहा है ईरान। ईरान सिर्फ उन बेसिस के ऊपर हमला कर रहा है जिन बेसिस से के थ्रू अटैक्स हुए। इब्राहिम लिंकन जो आया वो पहला सैल्वो छोड़ के टॉमहॉक मिसाइल्स का वो 2000 किलोमीटर पीछे चला गया, फिर सारे अटैक्स यही मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के बेसिस के थ्रू हुए। और ईरान ने तुर्की के अंदर अटैक नहीं किया, ओमान के अंदर अटैक नहीं किया, अजरबैजान के अंदर अटैक नहीं किया, सिर्फ उन बेसिस को निशाना बनाया जहां से कोई रिकॉनेसेंस सपोर्ट या ऑपरेशनल सपोर्ट या F-35 फाइटर्स डायरेक्टली इंगेज हुए हैं। पहली बात तो ये है। और दूसरी बात ये है कि ना सिर्फ इजराइल के अंदर जो मैसिव स्ट्राइक्स की हैं, बल्कि जो यूएस के एसेट्स हैं उनके ऊपर भी, और जो थर्ड इंटरसेप्टर अभी अभी इन्होंने नया कोरिया से शिफ्ट करवाया था कुछ देर पहले आज के दिन में, उसको भी निशाना बना के उसको भी 30 कामाकाजी ड्रोन्स के साथ उसको भी गिरा दिया है, उसको भी खत्म कर दिया है। और स्ट्राइक्स मुतवक्के हैं। 15 वेव्स टोटल IRGC ने लॉन्च किए हैं। अपना खुद का रिकॉर्ड इन्होंने कहा है हमने तोड़ा। 48 आवर्स में इतना अटैक किया है जितना 12 दिन की जंग में नहीं किया था। जो ईरान की कैपेसिटी है टू अटैक द यूनाइटेड स्टेट्स, इट इज सरप्राइजिंग के वही आपको तो पता है मिस शराजी, जो परसेप्शन दिखाया जा रहा होता है ईरान के अंदर क्या है और ईरान के बाहर क्या होता है, वो तो दूसरी चीजें चल रही होती हैं। लेकिन जो बातें कर रहे थे कि ईरान जो है वो रिटेलिएट नहीं करेगा, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद करने की कैपेसिटी नहीं है ईरान के अंदर, ईरान इंगेज नहीं कर सकता यूनाइटेड स्टेट्स के साथ, वो सारी बातें गलत प्रूफ हो रही हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, ईरान ने इस वक्त भी जो कुर्दिश फोर्सेज हैं, अभी प्लान ये बन रहा था कि कल के दिन मुझे यहाँ पे पुलिस स्टेशन जितने भी थे मोहल्लों में, उन सारे पुलिस स्टेशन को एक एक करके टारगेट किया यूनाइटेड स्टेट्स ने। साथ ही साथ प्लानिंग ये हो रही थी कि कुर्दिश फोर्सेस को इराक के बॉर्डर से और दूसरे बॉर्डर्स के थ्रू इन्फिल्ट्रेट कराया जाएगा, विद गन्स मिलिशियाज को बुलाया जाएगा और एक मैसिव प्रोपेगेंडा कराया जाएगा। उनको भी न्यूट्रलाइज किया है, ईरान ने ऑपरेशन किया, उसके ऊपर बयान आ गया है IRGC का इसके ऊपर। दूसरे पे अगर बात करें आपके सवाल पे कि ये एलाइज की सिंपैथी थी, तो इनके साथ तो वैसे ही कोई फर्क नहीं पड़ा। OIC में गाजा में इन्होंने जो कंडेमनेशन, मैसिव कंडेमनेशन और सख्त मजम्मती अल्फाज यूज किए, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ा। ना ही अमेरिका से रिक्वेस्ट करने पे, अटैक ना करने की रिक्वेस्ट पे फर्क पड़ा। तो जाहिर सी बात है ईरान को इन बातों की परवाह नहीं है, ना रोटी की फिक्र है, ना पैसे की फिक्र है, ये सिर्फ रिवेंज पे जा रहे हैं। तीसरा जो आपने सेंटिमेंट की बात की, सेंटिमेंट की अगर मैं बात करूं, मैं शॉक हो गया मिस अस्मा। मुझे जब हम लोग को खबर रिसीव हुई आयतुल्लाह खामनाई की शहादत की, बाहर से रोने की और चीखने की आवाजें आना शुरू हुई। और बाहर जब मैं गया, मैंने फेसबुक पे लाइव उसी वक्त किया, मैंने दिखाया लोग किस तरीके से, बच्चे, बूढ़े, जवान, बेहिजाबी, हिजाबी, किस तरीके से डिफरेंट लोग बाहर आए आयतुल्लाह खामनाई के रोने के लिए। तो ट्रम्प जो कह रहा था बार बार नेतन्याहू के कहने पे कि आप स्ट्राइक करें और लोग बाहर आएंगे, वो परसेप्शन भी टूट गया है। ईरानी अवाम का रिजॉल्व इस वक्त जितना थोड़ा बहुत 1-2% तो होती है हर मुल्क के अंदर, इतनी एक्सट्रीमिस्ट व्यूज के वो खिलाफ होते हैं, एक्सट्रीमिस्ट सिस्टम के खिलाफ। अभी भी वेस्टर्न मीडिया वही पिक्चर्स दिखाया जा रहा है कि छतों से 3-4 लोग जो है वो आवाजें लगा रहे हैं, या फॉर एग्जांपल अपनी पार्किंग में वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो ये सारी जितनी भी ट्रोप्स थे, जितनी भी मिसकंसेप्शंस थी, वो लोग कहते हैं कि आयतुल्लाह खामनाई ने अपनी शहादत देके अपने खून के साथ इन सारे क्लेम्स को और इन सारी फजूल बातों को जो है वो बिल्कुल बिल्कुल मैं ख्याल है कि एक शहादत जो है उसने जंग का पांसा पलट गया, एक हारी हुई जंग को जीत में बदल दिया। चीमा साहब, अब ये जो बात हो रही थी कि एक शिकस्त को अगर जो लग रहा था, लोग एक परसीव कर रहे थे ना कि मतलब ईरान कमज़ोर है, उसके पास वो मिलिटरीली वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो आपने देखा कि खामनाई साहब की शहादत, उसको आप किस तरह से रिलेट करेंगे? क्या ये वो वाहिद वजह है जिसकी वजह से ईरान जीत रहा है, या उसके पास इतनी कैपेबिलिटी है कि वो आगे भी जाके इसको लंबा कर सकता है जंग को कम अज़ कम? देखिए, मैं समझता हूँ कि ईरान हैज़ नथिंग टू लूज़। उन्होंने जो सबसे उनकी इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटी थी जिससे वो सारी एनर्जी ड्रॉ करते थे, आयतुल्लाह खामनाई, जो ये कह के गए थे कि अगर ईरान पे हमला हुआ तो ये एक रीजनल वॉर होगी, तो उन्होंने उनकी शहादत के 2 घंटे बाद ये साबित कर दिया कि ये एक रीजनल वॉर है। सो इट मींस कि उनके कुछ पास खोने को कुछ नहीं है। दूसरी, उनको इस चीज़ का भी पता, फॉर एग्जांपल आप देखें कि ईरान एंड UAE की जो बायलैटरल ट्रेड है, दैट इज $29 बिलियन। इसके बावजूद सबसे ज़्यादा मिसाइल और ड्रोन उन्होंने UAE भेजे हैं। तो दे डू अंडरस्टैंड कि UAE की क्या अहमियत है, और UAE ने जो इब्राहिमिक अकॉर्ड किया था वो समझते हैं कि वे डू द स्टैंड। सो वो अपने उस माइंडसेट से देख रहे हैं। दूसरा, वेस्ट को, अमेरिकन को और इजराइल को इस चीज़ का पता है। देखिए, उन्होंने आयतुल्लाह खामनाई को डेलिबरेटली टारगेट किया है। ये नहीं है कि, देखिए, वो समझते हैं कि रजीम चेंज हो, रजीम ऑल्टर हो, या नया रजीम आ जाए, एक नई चीज़ शक्ल इख्तियार कर जाए। आज सुनने में आ रहा है कि वो जो असेंबली ऑफ काउंसिल थी उनके ऊपर भी उन्होंने उस बिल्डिंग पे भी हिट किया है। मुझे लगता है कि उनको इस चीज़ का पता था
کہ ان آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد ایک نیا غصہ آئے گا, نیا جوش آئے گا. سو دے وانٹ ٹو کیپ ایران این اینمی. وہ یہ نہیں ہے کہ اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. وہ جو ان کے گریٹر اسرائیل یا وہ جو مڈل ایسٹ میں کرنا چاہتے ہیں, آج سیریا پہ مار دیا, آج جو ہے وہ لیبنان پہ حملہ کر دیا, تو وہ ایران کو ایک اتنا بڑا ایک اینمی رکھنا چاہتے ہیں. اور ان کو اس چیز کا بھی پتہ ہے کہ جب آپ فار ایگزامپل اس طرح کے مسلم دنیا کے اندر کسی لیڈر کو, ریلیجس لیڈر کو ہٹ کرتے ہیں, تو وہ ایک ہوتا ہے بلڈ ڈیٹ, خون کا قرضہ لینا ہے. تو وہ اس وقت اس انداز سے لڑ رہے ہیں کہ بھائی یہ خون کا قرضہ بھی لینا ہے, ایک نئی وہاں پہ روح بھی آ گئی ہے, اور یہ چیز ان کو بھی سوٹ کرتی ہے بائی دا وے. مگر جیسے ان کے پاس HQ-9 ہے, ان کے پاس S-300 ہے. دیکھیں ان کے ایران کی, دیکھیں فرینکلی سپیکنگ جو ایئر ڈیفنس کیپیبلٹی ہے وہ تو نہیں رہی اس طرح. ان کو نہیں پتا کہ ان کے آسمان میں لارجلی کیا ہو رہا ہے. یہ تو جب مئی کے اندر پچھلے سال جنگ ہوئی تھی تبھی. لیکن ان کے پاس یہ کیپیبلٹی ہے کہ وہ اپنے بلسٹک میزل سے, کروز میزل سے, اپنے ڈرونز کے ذریعے وہ ہٹ ضرور کر سکتے ہیں. تو امریکہ اس کو ٹارگٹ اپ کرے گا نا. امریکہ کا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ ان فیکٹریز کو ٹارگٹ کریں جہاں پہ وہ ہیں. وہ ظاہری بات ہے. دوسرا ایران نے کیا کیا کہ انہوں نے سارے کا سارا جو اپنے آپریشنل کمانڈرز کی جو ڈیسیژن میکنگ ہے ڈی سینٹرلائز کر دی ہے. انہوں نے کہا آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ آپ کو IRGC کیا حکم دے گی, بسیج کیا دے گی, آرمی کیا حکم دے گی, آپ اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں. جب ہم آپ کو روکیں گے تو آپ نے رکنا ہے, مین وائل آپ کنٹینیو رہیں. تو یہ جو ڈی سینٹرلائزڈ اتھارٹی کر دی ہے, اس لیے وہ بہتر پرفارم کر رہے ہیں کہ انہوں نے جو جنگ ہے اس کو پورے کے پورے خطے میں پرولیفریٹ کر دیا ہے. تو لگتا یہ ہے کہ یہ جو اب بلڈ ڈیٹ ہے, یہ جو خون کا انہوں نے قرضہ لینا ہے, اور یہ سارا ایران یہ سمجھتا ہے, میرا خیال ہے کہ یہ ایران کو یونائٹڈ بھی رکھے گا. یہ ایران کے لیے ان کا ایک لیجیٹیمیٹ کاز بھی بن گیا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ بھی یہ چاہتے ہیں, میرا خیال ہے اس میں سے جو پریشان ہے نا وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے. نیتن یاہو نہیں پریشان, کیونکہ نیتن یاہو کا تو مقصد ہی یہ تھا. انہوں نے تو ٹرمپ کو ٹریپ کیا. ٹرمپ پریشان ہے کہ میں نے اپنی عوام کو کیا بتانا ہے اگر میں نے یہاں سے نکلنا ہے. کل رات انہوں نے ایک ورڈ یوز کیا تھا کہ وی ول پریویل. اٹ مینس کہ وہ جو براج آف میزائلز آئے یا جو حملہ ہوا ایران کا, اس میں وہ محسوس کرتے ہیں کہ ہمیں نقصان کافی ہوا ہے. انہوں نے CNN کے کورسپونڈنٹ کو کہا ہے کہ ہمیں سرپرائز ملا ہے. وہ انہوں نے تسلیم کی ہے یہ بات. تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم پریویل کریں گے. اٹ مینس کہ ایران نے جو رسپونڈ کیا وہ ایسا رسپونڈ تھا کہ جس میں, اور دوسری ایک اور بات بھی کہوں, میں سمجھتا ہوں کہ خاص طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر مڈل ایسٹرن ممالک جو ہیں, دیکھیں جب ٹرمپ صاحب کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو وہ فائنینشیل سینس سے فیصلہ کرتے ہیں. ان کو نہ تو ڈیموکریسی انسٹال کرنی ہے, نہ ان کا مسئلہ ہیومن رائٹس ہے. وہ سمجھتے ہیں جتنا عرب ورلڈ کمزور ہوگا اتنا ہی اسلحہ خریدیں گے, اتنے ہی یہ بیسز بڑھائیں گے, اتنا ہی اگر تیل یہ نہیں بکے گا تو تیل وینیزویلا میں ہم پہلے کنٹرول کر کے بیٹھے ہیں. اسٹریٹجک آئل ریزروز آلریڈی ان کے پاس ہیں, مارکیٹ میں وہ کھول دیں گے, تیل کی قیمتیں اوپر جائیں گی. تو دے آر آلسو تھنکنگ اٹ فرام فائنینشیل پرسپیکٹو, جہاں پہ ان کا مین گول یہ ہے کہ ہم نے چائنا کو یہ انرجی ڈینائی کرنی ہے, ایرانین اینڈ وینیزویلن. وہ بھی وینیزویلا کی بھی انرجی ڈینائی کرنی ہے, ایرانین بھی کرنی ہے, تاکہ وہ اس طرح ایک پریفرنشل پوزیشن جو ان کے پاس ہے ان کے پاس. لیکن آپ کو لگتا کیا ہے مصطفیٰ کہ اینڈ کیا ہو سکتا ہے اس کا, کیونکہ یہ گیم تو اب شروع ہوئی ہے, اس کا اینڈ ریزلٹ کیا نکل سکتا ہے؟ اور پھر وہ چراغ سب کے بجھیں گے, ہوا کسی کی نہیں, اس تک معاملہ تو نہیں جائے گا. اس کا جنگ کا اختتام میں یہ سمجھتا ہوں نہ امریکہ کے اختیار میں ہے اور نہ اسرائیل کے اختیار میں. جنگ شروع کرنا ان کے اختیار میں تھا, جنگ کا اختتام اس کا اختیار ایران کے پاس ہے. وہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب جن دنوں افغانستان میں جنگ چل رہی تھی تو ایک فقرہ بڑا مشہور ہوا طالبان کے حوالے سے کہ وہ کہا کرتے تھے کہ یو مائٹ ہیو دا واچ بٹ وی ہیو دا ٹائم, اور وہ بات درست ثابت ہوئی. بالکل. تو جنگ کا جو اختتام ہے وہ امریکہ اور اسرائیل کے ہاتھ میں نہیں ہے. ان کا سب سے پہلا سٹیٹڈ آبجیکٹو جو تھا وہ رجیم چینج کا تھا, جس طرح ابھی ہمیں جون صاحب نے بھی بتایا, میں نے کل بھی ان کا دیکھا کنٹریبیوشن شاہ زیب کے شو میں, اور انہوں نے جو آن گراؤنڈ وہاں پر حالات بتائے, لوگ تو جڑ گئے ہیں. اور جس طریقے سے آیت اللہ خامنئی نے شہادت کو ترجیح دی, وہ بنکر میں چھپ سکتے تھے, بنکر میں نہیں گئے, وہ ملک چھوڑ کر جا سکتے تھے, نہیں گئے, اور اپنے خاندان سمیت موجود رہے. وہ کہتے ہیں نا جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. بالکل بالکل. تو ان کی جو یہ بہادری تھی, یہ جو دلیری تھی, میں تو بطور سیاستدان یہ بھی سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقتوں میں اب مسلم دنیا کے جو حکمران ہیں ان کو اسی پیمانے سے جانچا جائے گا جو آیت اللہ خامنئی سیٹ کر کے گئے. بالکل. اب یہ اس کے بعد ایک الگ طریقے سے سوچ
کے زاویے سے اب چیزوں کو دیکھا جائے گا. اور جنگ کا جو اختتام ہے میں اب ایرانی اس کے اندر کیا پلان کر رہے ہیں, یہ ظاہری بات ہے وائڈر ریجنل کانفلکٹ کی صورت میں ہمیں یہ نظر آ رہا ہے. اور اگر امریکہ اپنے پہلے ہدف میں ناکام ہو گیا ہے جو کہ رجیم چینج کا تھا, تو آبویسلی اس کے لیے ایک فیس سیونگ تو اب باقی نہیں رہی. اور اگر وہ مزید آگے اس ضمن میں بوٹس آن گراؤنڈ یا اور مزید بمباری اور اس طرح کی کرتا ہے, تو ایران کے اندر جو ایبزارب کرنے کی کیپیسٹی ہے, جس طرح چیمہ صاحب کہہ رہے تھے کہ they've got nothing to lose, تو وہ کیپیسٹی بھی بہت زیادہ ہے. بوٹس آن دا گراؤنڈ ڈالنے کی ہمت ان میں نہیں ہے, نہ امریکہ میں وہ ہمت ہے, نہ اسرائیل میں وہ ہمت ہے. تو ڈس انٹیگریشن کا بھی جو ان کا خواب تھا, دوسرا سٹیٹڈ آبجیکٹو تو ڈس انٹیگریشن ہے ایران کی, رجیم چینج نہیں ہو سکی تو پھر انہوں نے وہ کرنا تھا, اس میں بھی ناکامی. تو آئی تھنک اٹ ول بی اے لانگ ڈرون بیٹل.